अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इंतखाब सूरी और आप देख रहे हैं हमारा चैनल प्रॉपर्टी अपडेट्स से। दोस्तों, प्रॉपर्टी अपडेट्स में हमारी कोशिश होती है कि जहां हम मालूमात दे रहे होते हैं, जहां एडवाइसेस दे रहे होते हैं आपको, और साथ साथ जो है कुछ कानूनी मामला भी बता रहे होते हैं, वहीं पर हम ऐसे प्रोजेक्ट के बारे में भी कोशिश करते हैं जिसको हम बेहतर समझते हों, लीगल हो, अच्छा हो और जिसको पैसा इन्वेस्टमेंट की जा सकती है, कल आपको उसका फ़ायदा होगा, रुसवाई नहीं होगी। तो आज मैं एक ऐसे प्रोजेक्ट के बारे में जो स्कीम 33 का प्रोजेक्ट है, जिसको हम खुद भी मार्केट कर रहे हैं। किंग्स का नाम आपने सुना होगा, किंग्स बिल्डर एक बड़ा नाम है, अच्छा नाम है, जिसका अपना अच्छा रिकॉर्ड है। इस वक्त स्कीम 33 में एक प्रोजेक्ट है जिसे किंग्स ग्रैंड्स के नाम से जाना जाता है। जी हाँ, किंग्स ग्रैंड एक ऐसा प्रोजेक्ट है, हाई राइज प्रोजेक्ट है, जो अपनी मिसाल आप ही नहीं बल्कि एक नई दुनिया आबाद हो रही है। फ्लैटों की एक बहुत बड़ी तादाद आपको यहाँ मिलेगी और अच्छी बात है, वहाँ पे हम एमिनिटीज़ के बारे में बहुत ही मुनफरिद किस्म की एमिनिटीज़ है और 70% इसका एरिया जो है वो ओपन छोड़ा गया है। आज की इसकी मालूमात हम देंगे और साथ साथ ये बताता चलूँ कि इसका हमारे पास आप रब्ता करें। बाज़ दफ़ा हमारे पास इसके प्रोग्राम भी हो रहे होते हैं और उसके हम इनवाइट भी कर रहे होते हैं ताकि आप खुद आके देखें। अच्छा दोस्तों, आज मेरे साथ नदीम अशरफ साहब हैं। नदीम अशरफ साहब, जिस तरह मैं खुद पीसीजी के मार्केटिंग डायरेक्टर हूँ, इसी तरह डायरेक्टर ऑफ मार्केटिंग हमारे नदीम अशरफ साहब हैं। नदीम भाई से हम गुफ्तगू करेंगे। नदीम भाई, ज़रा सा थोड़ा सा हल्का सा इंट्रो दें। पिछली वीडियोज़ में हमने तफसीलात बताई थी, आज हम बात करेंगे इसकी एमिनिटीज़ के बारे में, इसके फ़ीचर्स के बारे में बात करेंगे और थोड़ा सा फ्लैट्स के बारे में, अंदर अपार्टमेंट के हल्की फुल्की बात करेंगे। लोकेशन थोड़ा मैं बताता जाऊँ कि ये लोकेशन आपको स्कीम 33 की बड़ी सुपर लोकेशन पर है और स्कीम 33 फ्यूचर में शहर के वस्त होगा और वहाँ पर जो है गुलशन अज़ीम की एक तरफ रोड इसके जाती है, एक तरफ से 200 फीट की, और इसी तरह 200 फीट की दूसरी तरफ कैपिटल सोसाइटी आपने सुना होगा, बहुत अच्छी महंगी सोसाइटी है जिसके बराबर में ये प्रोजेक्ट है और यहाँ पर भी 200 फीट की रोड है। नदीम भाई, आपको हम वेलकम करते हैं और खुशामदीद कहते हैं अपने आज की स्टूडियो में। थोड़ा सा आप बताइए इसके बारे में। जी बहुत शुक्रिया सूरी साहब। देखें सूरी साहब, प्रोजेक्ट किंग्स ग्रैंड का जो है ये एक अनोखा और मुनफरिद प्रोजेक्ट है। आज तक किसी भी फ्लैट के प्रोजेक्ट में ये कॉन्सेप्ट था ही नहीं कि वहाँ कोई पार्क होगा। टाउन प्लानिंग में अक्सर ऐसा होता है कि एमिनिटीज़ पार्क के हवाले से, दीगर हवाले से रखी जाती हैं, लेकिन यहाँ पर किंग्स ग्रैंड में जो फैसिलिटीज़, यहाँ फैसिलिटीज़ के हवाले से और जो इसकी क्वालिटीज़ हैं, जो इसके फ़ीचर्स हैं, जब हम उसको देखते हैं तो एक टावर के अंदर 4 लिफ्टें लगी हुई हैं जो कि आइडियल हैं। ये लिफ्टें वो हैं जो 10 पैसेंजर को एक साथ पिक एंड ड्रॉप करती हैं। इसी तरीके से एक टावर के नीचे रिज़र्व कार पार्किंग है और ग्राउंड के ऊपर एमिनिटीज़ या डिफरेंट टाइप की एमिनिटीज़ हैं। कहीं पे ओल्ड एज लाउंज है, बुज़ुर्गों के लिए एक ऐसा लाउंज जहाँ पर वो बैठ के रिफ़्रेश हो सकते हैं, दूसरे बुज़ुर्गों के साथ अपना टाइम स्पेंड कर सकते हैं। इसी तरह से बच्चों के लिए फ़न एरिया है, इसी तरह से टच शॉप है, इसी तरह से मस्जिदें हैं, कई टावर्स के अंदर मस्जिदें हैं। इसी तरह से अगर देखते हैं हम तो बहुत बड़ी ग्रैंड मस्जिद है, जामे मस्जिद। इसी तरह से अगर हम देखते हैं तो किंग्स ग्रैंड के दोनों साइड पे 2 एंट्रेंसेस हैं टोटल, क्योंकि सिक्योरिटी पर्पस के लिए ज़्यादा एंट्रेंसेस नेगेटिव होते हैं। तो 2 एंट्रेंसेस हैं, दोनों 200 फीट रोड के ऊपर हैं और अंदर जो हमारे किंग्स ग्रैंड का रोड है वो 100 फीट रोड है, जो कि सफिशिएंट है। किसी भी ट्रैफिक जैम के हवाले से बहुत फार फ्यूचर तक, दूर दूर तक नज़र नहीं आता कि किसी भी रेजिडेंट को ट्रैफिक जैमिंग की प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी। अच्छा नदीम साहब, थोड़ा सा बिल्डर के बारे में मैं जानना चाहूँगा कि क्योंकि हम अपनी वीडियो में ये बात कहते हैं कि अच्छा किंग्स तो आपको जानते हैं कि नाम ही काफ़ी है, एक बड़ा नाम है, अच्छा नाम है। थोड़ा सा इनका पास्ट में जो रिकॉर्ड्स हैं उसके बारे में इंशाल्लाह बात करेंगे और NOCs इसकी सब हो चुकी हैं और कोई भी काम NOC के बगैर अब हाई राइज़ की बनती नहीं है। तीसरी बात ये है कि दोस्तों के हाई राइज़ के ऊपर लोगों का रुझान, मैंने अब रिसर्च कर रहा था, मैं देख रहा था इस वक्त शहर के अंदर हाई राइज़ का रुझान बहुत ज़्यादा है, इसलिए कि अब कोई प्लॉट लेंगे आप, उसको कंस्ट्रक्शन करेंगे तो बहुत ही मुश्किल काम हो गया है। प्लॉट लेना, उसकी वेरिफिकेशन करवाना, उसके बारे में जानना एक मुश्किल तरीन काम होता है। फिर साथ साथ जब कंस्ट्रक्शन कराने जाते हैं तो कंस्ट्रक्शन में कॉस्ट बहुत ज़्यादा आती है। फिर तीसरी बात है कि सिक्योरिटी नहीं मिलती है आपको। तो लिहाजा अब मैं देख रहा हूँ कि इस वक्त सबसे ज़्यादा रुझान जो है हाई राइज़ के ऊपर है। नदीम भाई, थोड़ा सा मैं बिल्डर की बात कर रहा हूँ तो ज़रा सा बिल्डर के हवाले से भी बताइए मज़ीद कुछ।
انتخاب بھائی بلڈرز کا جو کسی بھی کمپنی کے حوالے سے اس کی جو پروفائل ہوتی ہے وہ اس کے پریویس ریکارڈ اور اس کی ہسٹری سے بلانگ کرتی ہے. تو الحمدللہ کراچی کے ویل لوکیٹڈ ایریاز کے اندر 18 پروجیکٹ جیسے خالد بن ولید روڈ پہ گلستان جوہر میں اسکیم 33 میں آلریڈی 18 پروجیکٹ کنگز بلڈر نے ہینڈ اوور کر دیے ہیں, پوزیشن دے دیا ہے, لوگ رہ رہے ہیں, اور جو لوگ رہ رہے ہیں دے آر آل سیٹسفائی اباؤٹ دا پروجیکٹ, اباؤٹ دا فلیٹس. اچھا تھوڑا سا ندیم بھائی کیا سا فیوچر آپ دیکھ رہے ہیں اس کا؟ انتخاب بھی میں سمجھتا ہوں کہ اس جیسا پروجیکٹ نہ اب تک آیا ہے اور نہ آئندہ آنے کے چانسز ہیں. وجہ یہ ہے کہ جیسے پروجیکٹ جیسے کریک وسٹا اور ایک دو پروجیکٹ اور ہیں وہ اگرچہ آئے ہیں لیکن ان کی پرائسز اور ان کی قیمتیں ایک عام آدمی کے بس سے بہت باہر ہیں, جو کہ 25 کروڑ اور اس سے پلس کی ہیں. تو ایک عوام دوست پروجیکٹ جو عوام کے رینج میں بھی ہو اور جس کے اندر فیسیلیٹیشن ساری ہو, میں سمجھتا ہوں کہ اس ایریے میں اسکیم 33 میں جہاں پر اتنی زمین کی کاسٹ بڑھ چکی ہے کہ دوبارہ ایک کنگز گرینڈ جیسا پروجیکٹ اگر ہم لانا چاہیں تو ہمارے لیے پاسبل نہیں ہے, اس لیے کہ جو کاسٹ ہے وہ پھر بہت زیادہ اوپر چلی جائے گی. اپارٹمنٹ جو بن رہے ہیں اس پہ ان کن سائزز کے اپارٹمنٹ بن رہے ہیں؟ انتخاب بھائی اس میں 4 کمرے 5 کمرے اور 6 کمرے کے اپارٹمنٹس بن رہے ہیں, اور اس میں جو ڈفرینٹ ٹائپ کی فیسلٹیز ہیں اس کے اندر اگر میں یہ کہوں کہ گھر میں لوگوں کو پریشانی ہوتی ہے پیور واٹر کی, تو RO پلانٹ موجود ہے جس سے ہر گھر میں پانی جو ہے ان کو وہ فلٹرڈ ملے گا. اسی طریقے سے گھر کے اندر جو اسٹینڈ بائی جنریٹر ہے اس کی لائٹ اویلیبل ہوگی. اسی طرح سے جو سیکورٹی کی پرابلم ہے, ہر جگہ انسان سیکورٹی کے حوالے سے پریشان ہے, خاص طور پہ جب بھی کوئی شخص رہائش لیتا ہے تو وہ سیکورٹی کو مینشن کرتا ہے کہ سیکورٹی کا وہاں پہ کیا ریشو ہے. تو الحمدللہ سیکورٹی کے حوالے سے ہمارا کنگز گرینڈ کا پروجیکٹ وہ آئیڈیل ترین پروجیکٹ ہے. اسی طرح سے جو دیگر فیسلٹیز ہیں ڈفرینٹ ٹائپ کی, وہ الحمدللہ ایک چھوٹا سا شہر ہے جس میں رہنے والا ہر شخص جو ہے نا اپنی تمام ضروریات کو, اپنی کمرشل ریکوائرمنٹ کو, اپنی ہاؤس ہولڈ ریکوائرمنٹ کو, اپنی لائف ریکوائرمنٹ کو جو ایجوکیشن سے ریلیٹڈ ہے, نیئر ٹو بڑے ہاسپٹلس موجود ہیں جو کہ میڈیکلس کے حوالے سے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کریں گے. ڈاؤ میڈیکل ہے, کرن میڈیکل ہے, میمن میڈیکل ہے. تو ہر اینگل سے, کسی بھی اینگل سے میں اس پروجیکٹ کو جب دیکھتا ہوں تو مجھے اس میں انتخاب بھائی کوئی کمی نظر نہیں آتی. ایمینٹیز کی بڑی تعریف سنی, یہاں پر کون کون سی ایمینٹیز ہیں اس میں؟ انتخاب بھائی ایمینٹیز میں وہ تمام ایمینٹیز جو کسی بھی ایک ٹاؤن پلاننگ میں ہوتی ہے, کیونکہ ٹاؤن پلاننگ میں جب ہم دیکھتے ہیں تو ہمارے پاس کوئی 35-40% اور 40+% جو ہے نا ایمینٹیز چھوڑنی ہوتی ہیں. لیکن یہاں پہ جو فلیٹوں کا پروجیکٹ ہے اس میں الحمدللہ 70% ایمینٹیز کا ایریا چھوڑا ہوا ہے, جس میں بچوں کے لیے فن ایریا ہے, جس میں بڑوں کے لیے پارکس ہیں, 6 عدد گرینڈ پارکس ہیں, بڑی جامع مسجد ہے جس میں ٹیبل ٹینس کورٹ ہے, کرکٹ کے لیے نیٹ ہیں, پھر جو ہے باسکٹ بال, والی بال, اور چھت پہ اسپیشلی جو شیشے کی کورنگ کے ساتھ جو کورٹ ہے وہ بہت ہی آئیڈیل ہے, جو اس وقت ڈیفنس اور پوش ایریاز میں چل رہے ہیں. تو ایمینٹیز کے حوالے سے دیکھا جائے تو شاید ہی کوئی ایمینٹی ہے جو کہ ہمارے پروجیکٹ میں نہ ہو. اس باؤنڈری ورلڈ میں کتنے ٹاورز بنیں گے تقریباً؟ انتخاب بھائی اس میں ہمارے پاس ابھی 15 ٹاورز ہیں, جس میں ہم اس وقت آلموسٹ جو اس وقت کام کر رہے ہیں وہ آلموسٹ کوئی 22 ایکڑز کے اوپر ہم کام کر رہے ہیں, جن میں ہمارے پاس کوئی 7 ٹاور اس وقت آلریڈی تیار ہو چکے ہیں. اور ہمارا جو مزید کام چل رہا ہے وہ 3 ٹاورز ہیں جو کہ 4 بیڈ پہ مشتمل ہیں, ان کا کام اسٹارٹ ہونے والا ہے. اسی طرح سے 5 رومز کے 2 ٹاورز بھی ان قریب شروع ہونے والے ہیں. بہت شکریہ ندیم اشرف صاحب, ابھی آپ کو تفصیلات بتا رہے تھے. اور ایک گروپ ہے PCG مارکیٹنگ کا, اور PCG کے نام سے ہمارے پاس آپ چاہیں تو ممبر ہی بن سکتے ہیں, میں خود اس کا عہدیدار ہوں. اور وہاں پر اس مختلف پلیٹ فارمس ہیں جس کے ذریعے آپ کو پراپرٹی کی ڈیٹیلز دیتے ہیں, پراپرٹی کے حوالے سے قانونی معلومات اور بہت سی تفصیلات آپ کو ملیں گی. PCG کے جو مارکیٹنگ, میں اس کے ڈائریکٹر بھی ہوں, ندیم اشرف صاحب بھی خود بھی اس کے ڈائریکٹر مارکیٹنگ ہے. اور یہ جو گرینڈ ہے اس وقت جو جس کا ہم ذکر کر رہے تھے اس پروجیکٹ کے بارے میں, اور کنگز گرینڈز کے تفصیلات کے لیے نمبر دیے ہوئے, آپ رابطہ کریں اور بڑے
اعتماد کے ساتھ یہاں پر اپنی پرچیزنگ کر سکتے ہیں، بائنگ کر سکتے ہیں، دلچسپی لے سکتے ہیں اور ساتھ ساتھ ہم سے ملاقات بھی ہمارے دفاتر میں کر سکتے ہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور یہ پروجیکٹ بھی انشاءاللہ پسند آئے گا جب آپ وزٹ کریں گے۔ آخری بات اس پروجیکٹ کے بارے میں ایک بار بتا دوں، وہ خاص بات یہ ہے کہ جب آپ سوچیں کہ جس بڑی تعداد میں یہاں کے ٹاورز بن رہے ہیں اور اس کے ساتھ 70% اس کے ایریے کو اوپن چھوڑا گیا ہے، تو ایک خوبصورت ایک سما ہوگا جب وہاں فیملیز رہ رہی ہوں گی، شام کو نیچے بیٹھ رہے ہوں گے، بچے کھیل رہے ہوں گے اور وہاں پر ایک اچھا ایک ماحول جنریٹ ہوگا جو کہ سیکیور ہوگا، باؤنڈری وال کے اندر ہوگا۔ تو یاد رکھیں اس خواب کو، اور یہ میری پیشن گوئی ہے کہ اسکیم 33 میں اس سے اچھا پروجیکٹ فیوچر میں آپ کو لیونگ اسٹینڈنگ کے لحاظ سے نہیں ملے گا۔ انتخاب سوری کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ ہم ندیم اشرف بھائی کے بھی مشکور ہے کہ وہ آئے ہمارے اسٹوڈیو میں اور اس پروجیکٹ کی معلومات دی۔ انتخاب سوری کو اجازت دیجیے، ویڈیو کو لائک کریں، کامنٹ کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ان معلومات کو آگے بڑھائیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔